नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा तुहाडे चों जेड़ा बे औलाद है, तुहाडे चों जेड़ा बंदा इज्जत चाहता है, तुहाडे चों जेड़ा बंदा रिज़क चाहता है, तुहाडे चों जेड़ा बंदा चाहता है मैं जिथे पैर पावां अल्लाह खैर दे सारे बूहे खोल दे, 100 गज रस्सा सिरे ते गंढ, औखे सौखे होके सूरत बकरा दियां आखिरी 2 आयतां याद कर लो, नफलां च पढ़िया करो, फर्जां च पढ़िया करो, इशराक च पढ़िया करो, तहज्जुद दे नफल मिल जान ते पढ़िया करो। मैनू पैदा करने वाले किबरिया दी किबरियाई दी कसम जे जेड़ा बंदा सूरतुल बकरा दियां आखिरी 2 आयतां नाल प्यार पा लैंदा है, अल्लाह तबारक व तआला ओदी जिंदगी दे सारे नेरे नूर ते रोशनी अंदर तब्दील फरमा देंदा है। बड़ी वड्डी ताकत जे सूरतुल बकरा दियां आखिरी 2 आयतां फरमाया एक एक हरफ अल्लाह दी बारगाह अंदर कबूल है, एक एक हरफ नूर है। स्पेशल फरिश्ता अल्लाह पाक ने नाज़िल कीता है इन्हां सूरतां नूं उतारन लई, मिराज दे मौके ते अल्लाह ने अता फरमाईयां। और इस 2 आयतां दे अंदर आखिरी आयत अंदर असीं की आंदे हां, रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तहमिलना मा ला ताक़त लना बिही वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना। इंज नहीं सारे जरा, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना। तर्जमा सुनियो, ध्यान करिया जी, खवातीन भी ध्यान करिया जी। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना। अल्लाह नू बंदा कहंदा मेरे अल्लाह मेरे ते ओ भार ना पाई जेड़े भार तू पहलियां कौमां ते पाए। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बी। अल्लाह जेड़े भार मैं नहीं चुक सकदा मेरे ते ना पाई, बीमारी दे भार मेरे ते ना पाई, गुरबत दे भार मेरे ते ना पाई, धियां दे भार मेरे ते ना पाई, बीमारियां दे भार मेरे ते ना पाई। वाफ़ु अन्ना, अल्लाह दरगुजरी करी, अल्लाह मेरे ते रहम करी। नबी पाक फरमाते ने जो बंदा आंदा ना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बी वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना, मिलके बोलो वर हमना। अल्लाह फरमाते ने सही मुस्लिम किताबुल ईमान अंदर में पढ़िया, जा मेरे बंदिया सूरतुल बकरा दियां आखिरी 2 आयतां पढ़ के तू जो मेरे कोलों मंगिया कद फ़अल तो मैं तेरे रब ने तैनूं अता कर दिता है। तो मेरे प्यारे भाईओ असीं सारे चाहते हैं साडा रब साडे ते की कर दे, रहम कर दे। लो हुण गल मुक गई, अद्धा मौजू बयान हो गया ते 5 मिनटां 27 मिनटां बाकी भी मैं मौजू बयान कर देना। एक आखिर ते गल ध्यान नाल मेरे कोलों समझ लो, असीं आने अल्लाह साडे ते रहम कर दे। सियाणे बंदे हो वंड करोगे मेरी गल दी इंशाअल्लाह। कम बंदा करे लांतियां वाले ते कहे या अल्लाह मेरे ते रहम कर दे। या गल सुनो, एक बंदा बीमार है, जहर खा के कहे या अल्लाह मैनू शिफा दे दे। वो जेड़ा बंदा जहर खा के मोहरा खा के कहे ना अल्लाह शिफा दे दे, ओनू तुसी आंदी हो पागल है, पागल बेवकूफ है। जे ऐनी गल मैं तुहानू समझाण अंदर कामयाब हो गया, मेरे कमालिया आउण दा मुल पै गया। ओए जिवें सिर दर्द वाला, पेट दर्द वाला, कैंसर दा मरीज, शुगर दा मरीज मोहरा खा के जहर खा के कहे या अल्लाह मैनू शिफा दे दे, तुसी आंदे हो बेवकूफ है। इसे तरह जेड़ा बंदा लांतियां वाले काम करके कहे अल्लाह मेरे ते रहम कर दे, इहदे भी बेवकूफ होने अंदर कोई शक नहीं। ओ जे रब कोलों रहम लेना है ते रहम वाले काम करो। लो जी हुण मैं बड़े इख्तिसार नाल तुहाडे सामने 7 अमल बयान करने ने। किन्ने? हुण तुसीं अद्धे बोले ते मैं 14 कर देने। सारे मिल के बोलो इंशाअल्लाह किन्ने बयान करने ने? फिर बोलो किन्ने बयान करने ने? तिन्नां दा ताल्लुक इबादत दे नाल है। सबक समझ के अज दी गुफ्तगू नूं सुनी, कदी जिंदगी च तेरे काम आएगी बेटा, कदी जिंदगी च बातां तेरे काम आणगियां, तेरी जिंदगी दे भुलेखे निकलणगे। अरब दे बदुआ जैसी जाहिलाना बेटा जिंदगी ना गुजार। अज दा मेरा 27, 28, 30 मिनट का खिताब एक यूनिवर्सिटी है, एक तरबियती कॉलेज है, एक पैगाम है, एक फिक्र है, एक दर्द है। जिवें जहर खा के शिफा मंगन वाला बेवकूफ है, इवें लांतियां वाले दिन रात काम करके कहना अल्लाह अल्लाह मन ते रहम कर दे, भी बेवकूफ है। 7 अमल ये करो, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला तुहाडे ते भी रहम कर देगा, अल्लाह तबारक व तआला तुहाडियां नस्लां ते भी रहम कर देगा।
ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਅਖਲਾਕੀਆਤ ਦੇ ਨਾਲ। ਤਿੰਨ ਤੇ ਤਿੰਨ, ਫਿਰ ਬੋਲੋ। ਸੱਤਵੇਂ ਅਮਲ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਲਓ ਜੀ, ਹੁਣ 7 ਹਦੀਸਾਂ ਸਮਝ ਲਓ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਣਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਸਬਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਸੁਣ ਵੀ ਲੈਣਾ। 7 ਅਮਲ ਸੁਣਾਣੇ ਨੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣਨੇ ਵੀ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ ਬੜੇ ਕੀਮਤੀ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਨਾ 5 ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਿन्हें मैंने जवाब देना मैं कीमती नाम इंशाअल्लाह नूं दे के जाना। 7 अमल तुसीं याद करने ने बड़े ध्यान दे नाल। हुण सब नालों पहले अमल ते जरा गौर फरमाना। इन्ना कि जरा सबक अपने ज़हन अंदर उतारो कि जेड़ा बंदा जहर खा के शिफा मंगे, उची बोलो, अकलमंद हो सकदा? बच्चिओ तुसीं जरा चुप रहो, बेटा तुसीं नहीं बोलना, सियाणे ना मेरी अज गल। जहर खा के जेड़ा शिफा मंगे, उची बोलो, अकलमंद हो सकदा? ते लांतियां वाले काम करके, फटकारां वाले काम करके ते अल्लाह कोलों रहम मंगे, वो भी बंदा अकलमंद हो सकता? ऐ 7 अमल जेड़े मैं बयान करना ना, इन्हां दे बारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अल्लाह जेड़ा मेरा उम्मती ऐ अमल करेगा, मैं तेरा नबी दुआ करना उते रहम फरमा दे। मेरे वास्ते भाजी दुआ करन, हजरत आलमगीर साहब दुआ करन, कारी जफर साहब दुआ करन, डक साहब दुआ करन, होर कोई इज्जत वाला बंदा दुआ करे। इधर वेखियो, या अल्लाह शेख साहब ते रहम कर दे, बड़े वजीफे दसदे ने, बड़ी अच्छी गुफ्तगू करदे ने, अल्लाह इन्हां ते रहम कर दे। और मेरे लिए कोई तौहीद परस्त दुआ करे ते खुशी दे मारे पैर जमीन ते नहीं लगदे। ते जे तुहाडे तो किसी वास्ते काबे दा इमाम अब्दुल रहमान सुदैस दुआ करे, ओदे खुशी दे मारे पैर जमीन ते नहीं लगदे। ते जिन्हों मदीने वाले दी रहम दी दुआ मिल गई। नबी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ सैयदना अबू बकर वास्ते, अनस वास्ते, इब्ने अब्बास वास्ते दुआ नहीं की, तुहाडे लिए भी की है। कमालियत रह के अमल करो, तुहानू नबी पाक दी रहम दी दुआ मिलेगी। लो जी जरा इजमाली तौर पे मुझे सबक सुनाओ इंशाअल्लाह। मैं कितने अमल बयान करने ने, फिर बोलो कितने बयान करने ने। पहले ते गौर फरमाना, फरमाया वसल्ले अलैहिम इन्ना सलातका सकनुल लहुम। आवाज जरा सादी करो। वसल्ले अलैहिम इन्ना सलातका सकनुल लहुम वल्लाहु समीउन अलीम। आओ लोगों जे चाहते हो अल्लाह पाक तुहाडे ते रहम कर देवे, तुहाडे बच्चियां ते रहम कर देवे, तुहाडे खानदान ते रहम कर देवे। मेरे अल वेखियो, अल्लाह तुहाडी सियासत ते रहम कर देवे, तुहाडी तिजारत ते रहम कर देवे, तुहाडे कारोबार ते रहम कर देवे, तुहाडे दुध पुत ते अल्लाह रहम कर देवे, तुहाडे ते रहम कर देवे। ते पहला करने वाला काम है वे, फरमाया राहिमल्लाहु हुमरान सल्ला क़ब्ल अल असर अरबा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने, जेड़ा मेरा उम्मती असर दी नमाज खड़ी होने तो पहले, असर दे फर्ज खड़े होने तो पहले, जेड़ा मेरा उम्मती असर दे फर्ज खड़े होने तो पहले 2-2 करके 4 नफल पढ़ लेंदा है, मेरे अल्लाह मैं तेरा नबी दुआ करना, ऐसे मेरे उम्मती वास्ते रहमतां दे सारे दरवाजे ही खोल दे। आओ मेरे जवानों, मेरे बुजुर्गों, खवातीन, आजाने असर तो बाद फर्ज पढ़न तो पहले पहले 2-2 करके 4 रकअतां पढ़िया करो। ते 4 रकअतां पढ़ के क्या करो, रब्बाना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ऐ मेरे अल्लाह, मैं तेरे नबी दी गल मन के असर दी नमाज पढ़न तो पहले 4 नफल पढ़ लेने। अल्लाह पाक मेरे लिए रहम दे दरवाजे खोल दे। आओ लोगों, असर दी नमाज तो पहले 4 नफल पढ़ लिया करो। नबी पाक फरमाते ने, जेड़ा असर दी नमाज पढ़दा है अल्लाह पाक नूं 2 अजर अता करदा है। हुण ईमानदार ने दसो, हां जेड़ा बंदा असर दी नमाज पढ़दा ही नहीं, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस बंदे ने असर दी नमाज छड़ दी अल्लाह पाक ओदे नेक अमल बर्बाद कर देंदा है। फरमाया, जिस बंदे ने असर दी नमाज नहीं पढ़ी, कान्नमा फुतिरा अहलुहु व मालुहु, ओदी औलाद भी गोया के बर्बाद हो गई, ओदा कारोबार भी बर्बाद हो गया। भाईजान, असर दी नमाज बर्बाद करना, मार्केट अंदर बसारा ही बढ़दा, फिर केड़े मुंह ना कहने मेरे अल्लाह मेरे ते रहम कर। असर दी नमाज खड़े होने तो पहले 2-2 करके 4 नफल पढ़ो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह पाक ओदे ते रहम कर दे। आओ लोगो, जे रहम चाहते हो तो असर तो पहले 4 नफल अदा करया करो। आओ मैं तुहानू रसूल पाक अलैहिस्सलाम दी एक हदीस सुनाना, जरा तवज्जो फरमाना। आका फरमांदे ने, तुहाडा वालिद, तुहाडी वालदा, तुहाडा प्यारा रात दे 12 बजे कब्र दे हवाले करके आओ, दिन दे 7 बजे कब्र दे हवाले करके आओ। जिदों भी अपने प्यारे नू कब्र दे हवाले करके आंदे ने, मुनकर नकीर आंदे ने, उन्होंने आके बिठा लेंदे ने। जरा तवज्जो
فرمانا میں حدیث سمجھانا فرمایا جدوں بٹھا دیندے نے انج او بہ کے فیمسحو عینی اپنی اکھاں نو ملدا ہے تے جدوں انج اپنی اکھاں نو کھولدا ہے اینو انج ہی لگدا ہے جویں آسمان دا سورج غروب ہو رہا ہے تے میں جے عصر دی نماز نہیں پڑھی نبی پاک فرماندے نے اے نمازی بندہ عصر دی نماز نہ پیار کرنے والا بندہ منکر نکیر نو کہندا ہے منکر نکیر پراں ہٹ جاؤ تہاڈے سوالاں دا جواب میں بعد چوں دیاں گا پہلے مینوں عصر دی نماز پڑھ لین دو ایک قبر دے اندر بھی تیرے واسطے رحمت قبر دے تینوں پکار پکار کے کہہ رہی ہے اے میں وچ فرش فراش نہ کوئی تے فرش بناویں میرا تے دیوا بال لے آویں ایتھے تے میں وچ بہت ہنیرا وصل علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم میں حبت سے دو دعاواں کرنیاں نے تسی بڑی محبت نال آمین کہنی ہے میرے ال ویکھ کے اللہ سونیا سانو کعبۃ اللہ دے سامنے تے نبی پاک دی مسجد اندر نماز عصر تو پہلے دو دو کر کے یا اللہ 4 نفل پڑھن دی توفیق عطا فرما یار میں کو دعا کرنی ہے بڑی محبت نہ آمین کہے اج میرا ایمان جے اتنے توحید پرست بیٹھے ہو تے اتنے حبس دے موسم وچ بیٹھے ہو مالک نے رد نہیں کرنا پورا فائدہ اٹھانے میں ایک دعا کرنا مالکا جدن جنازہ اٹھے نا جدن روح قبض ہوئے نا اللہ اودن دی بھی جڑی عصر دی نماز ہوئے اللہ اس تو پہلے سانو 4 نفل پڑھن دی توفیق عطا فرما آؤ حضرات عزیز وقار جڑا میں دوسرا عمل بیان کرنا چاہنا نبی پاک نے فرمایا رحم اللہ مران قام من اللیل وایقظ اہلہ وقال قومی فصلی نبی پاک فرماتے ہیں اللہ پاک ایسے خامن تے رحم کرے جڑا رات نو اٹھ کے وتر پڑھدا ہے رات نو اٹھ کے نفل پڑھدا ہے تے اپنی بیوی نو بھی اٹھا کے آندا ہے اللہ والی یہ وتر پڑھ لے نفل پڑھ لے اللہ پاک اس بیوی تے رحم کرے جڑی رات نو اٹھ کے وتر پڑھدی ہے نفل پڑھدی ہے تے اپنے خامن نو کہندی ہے اللہ والے اٹھ کے نفل پڑھ لے وتر پڑھ لے فرمایا اللہ پاک اس خامن تے بھی رحم کرے اللہ پاک اس بیوی تے بھی رحم کرے آؤ میں جوڑے دی خدمت اندر گزارش کراں گا میاں بیوی دی خدمت اندر گزارش کراں گا اگر چاہندے جی اللہ تہاڈے گھر تے رحم کر دے اوے کرما والے کدی کدی چلو روز نہیں تے کدی کدی رات اٹھ کے وتر پڑھ لیا کرو کدی کدی دوویں جی اٹھ کے 2 رکعتاں پڑھ کے اپنی اولاد دی خیر مانگ لیا کرو اوے جو جے خاوند بیوی تائی وقت تہجد اٹھاوے جو جے خامد بیوی تائی وقت تہجد اٹھاوے رحم ہوئے انہاں دوواں تائی او جوڑا ہی بخشے آ جاوے اچھا ماندار دسیو اینو تسی بولنا میں کچھ نہیں کہنا تے جڑے خامد صاحب بھی صبح 9 بجے اٹھن تے جڑی بیوی صاحبہ بھی صبح 8 بجے اٹھے گسا نہ کریو کم کر دیو پھٹکاراں والا کم کر دیو لانتیاں والا تے کہندے ہو اولاد اتھوں نکل گئی ہے کہندے ہو رب رحم نہیں کردا پوچھو اپنے علاقے دے علماء کولو نبی پاک نے فرمایا آقا فرماندے نے جیڑا بندہ سورج نکلن تو پہلے پہلے فجر دی نماز نہیں پڑھدا شیطان نے اودے کناں اندر پیشاب کر کے اس بدبخت نو پلید کر دیتا ہے فرمایا جیڑا سورج نکلن تو پہلے پہلے فجر دی نماز نہیں پڑھدا شیطان دا قیدی ہے نبی پاک نے فرمایا خبیث بدترین انسان ہے عصر دی نماز بھی ضائع کردا جا رہے ہیں پا ادھر ویکھ کدی اٹھ کے وتر بھی نہیں پڑھے گھر والی نو بھی کدی نہیں اٹھایا ہن ایماندار نہ دسو جیڑی بیوی خامد نو گالاں کڈے تے جیڑا خامد بیوی نو گالاں کڈے کم کر دیو پھٹکاراں والے تے آندے ہو رب رحم نہیں کردا حضرات عزیز وقار آؤ میں پھر انہیں اختصار کرنا چاہنا تو میں خیال کرنا چاہنا 7 عمل میں بیان کرنے سن 5 بیان کر دینا 2 انشاءاللہ میں پھر بیان کرانگا سب نالوں پہلی بات اثر تو پہلے 2 کر کے 4 نفل پڑھیا کرو دوجی میں دعا کرنا آمین کہے جی اللہ سانو رات دے پچھلے پیر اٹھ کے وتر پڑھن دی توفیق عطا فرما سارے نہیں بولے اللہ پاک سانو کدی کدی 2 نفل پڑھن دی توفیق عطا فرما فرمایا وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم
رحیم. جیڑا بندہ چاہتا ہے اللہ میرے تے رحم کر دے اثر ویلے فوری مسیطے آ جائے. کدی کدی ہن ویکھو نا ماشاءاللہ بستریاں تے جا کے تسی لیٹنا ہے, ادھر ویکھو تے یار 2 نفر پڑھ کے لیٹ جاؤ. کوشش کرو ماشاءاللہ 3:20-22-25 تے اذان ہے, 10 منٹ پہلے ہی ہر کدی کدی اٹھ جاؤ, کدی وتر پڑھ لو, نفل پڑھ لو, رحم ہو جائے گا. ہن سنو میں اگلے 2 عمل بیان کرنا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحم اللہ عمران سمحن اذا باع سمحن اذا اشترى سمحن اذا اقتضى. نبی پاک فرماندے نے اللہ اس بندے تے رحم کرے جیڑا شے لین لگا بھی نرمی کردا ہے. ادھر دیکھو, شے لین لگا بھی نرمی کردا ہے, شے دین لگا بھی نرمی کردا ہے, تقاضا کردا ہے تے نرمی کردا ہے. مطلب کی ہے؟ فرمایا جیڑا میرا امتی نرم مزاج ہے یا اللہ میں تیرا نبی دعا کرنا او دے واسطے رحمتاں دے سارے دروازے ہی کھول دے. یار گل سن, جیڑا بندہ زدڑ ہوئے, او بیٹا ادھر وے, زد وکھانا ماں نو, زد وکھانا سکے بھراواں نو, زد وکھانا اپنے والد نو. جس بندے دا رویہ اپنے والد دے نال سخت ہے, اپنی والدہ دے نال سخت ہے, اپنے مسلمان بھائیاں دے نال سخت ہے, وہ 1 لٹ تے کھلو کے بھی ساری رات قیام کردا رہے, رب دے تے رحم نہیں کردا. اور جی میں میرے پیارے بھائیو پتھر تے بارش دا کوئی اثر نہیں, اسی طرح سنگ دل بندے تے رب رحم نہیں جے کردا. اور اج کل تے میں نا فیس بک تے ایسے ایسے کلپ دیکھ رہے ہیں اللہ دی قسم, کئی وڈیرے لوگ ماڑے لوگاں تے ڈرائیوراں تے ملازماں تے انہاں نو بن کے ایسا ایسا ظلم کر رہے ہیں. خدا دی قسم زمین نہ پھٹی. اگر ہاتھ جوڑنے جائز ہوندے نا, میرے ویکھو کئی لوگ مینوں آندے نے شیخ صاحب تسی وظیفہ دس کے گئے سو فائدہ نہیں ہویا, تسی پڑھائی دس کے گئے سو فائدہ نہیں ہویا. سنگ دلاں نو بھی پڑھائی فائدہ دیندی ہے. اور رحم دل بن تے شہد دا ڈرم بن, لڑائی جھگڑے تو توبہ کر, سخت مزاجی تو توبہ کر. اے جڑی تیری زندگی جہنم بن گئی ہے نا, ادھر وے, اے تیری سخت مزاجی دی وجہ تو, تیری سخت کلامی دی وجہ تو. 4 دن دی زندگی ہے, مٹھے بول بول, سونے بول بول, اور اپنے جو شان مقام علم و فضل دیتا ہی وچ وچ کے جا. وٹیاں دا ادب و احترام کر, بچیاں نے محبت کر. اللہ دے حضور میں دعا کرنا سارے محبت نہ آمین کہ یا اللہ عقیدہ بھی سونا دیتا ہی, اللہ سونے جوانی زندگی بھی سونی دیتی ہو, اللہ سانو رحم دل بنا دے. سارے بولو اللہ سانو سختی دی لعنت و محفوظ فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ لو کنے رحم دل نے, صحابہ کنے رحم دل نے. رحم دل بندے تے اللہ پاک رحم کردا جے, سنگ دل بندے تے رحم نہیں کردا. ایک صحابی آگے نبی علیہ السلام کو ایک گل سن لیو, کہنے لگے اللہ کے نبی علیہ السلام میں تے اتنا رحم دینا, میں بکری ذبح کرنا نا, چھری نو میں چھپا کے رکھنا, آرام نہ انہوں میں زمین تے بچھاڑنا, تے بڑی تیزی نہ چھری میں چلا دینا تاکہ انہوں تکلیف نہ ہوئے. میں بکری تے بھی رحم کرنا, اللہ میرے تے رحم کرے گا. نبی پاک نے فرمایا تو زمین تے بکری تے رحم کرنا ہے, عرش بری تے اللہ تیلی رحمتان دے سارے دروازے ہی کھول دیتا ہے. محبت کے یوں جس نے دریا بہائے, دل ان کا بھی چھینا جو سر لینے آئے. یوں بندہ نوازی کے جوہر دکھائے, خود کھا کے جو اور جواہر لٹائے. خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی جس نے گالی اسے بھی دعا دی. اگر تسی مینوں پوچھو نا, تقریباً میرا بیان ختم ہو گیا ہے, 12-14 منٹ رہ گئے نے, دھیان میرے نال کرو. تسی مینوں پوچھو نا شیخ صاحب پوری دنیا تے جاندے ہو, مسلم کمیونٹی نو بیان کردے ہو, طرح طرح دے لوگ ہوئے, اس ٹائم سب نالوں زیادہ عمل کرنے والی کیڑی چیز ہے تے سب نالوں زیادہ بیان کرنے والی کیڑی چیز ہے؟ اللہ دی قسم سب نالوں زیادہ بیان کرنے والی تے سب نالوں زیادہ عمل کرنے والی چیز ہے نرمی. سیاست اندر لڑائی, مذہب اندر لڑائی, میرے ملک پاکستان دا اس سختی نے, زد نے حلیہ بگاڑ کے رکھ دیتا ہے. سیاست دے اندر جدو ایک دوسرے دے کولو بدلے لو گے, مذہب دے اندر جدو سختیاں کرو گے, پھر رب دی زمین دے برکت نہیں. دعا میں کرنا سارے ذرا جون کے آمین کیوں, اللہ پاک مسلمانوں نو رحم دل بنا دے. لو ذرا چوتھے پنجویں عمل تے غور کریو, پھر میں دعا کرنا. فرمایا وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم.
جیڑا بندہ اثر تو پہلے دو دو کر کے 4 رکعتاں بڑے رب دے تے رحم کردا ہے جیڑا بندہ خود رات نو اٹھ کے وتر پڑھے بیوی نو بیدار کرے بیوی رات نو اٹھ کے وتر پڑھے نفل کرے خامد نو بیدار کرے رب دے تے رحم کردا ہے تیسرا عمل جیڑا بندہ نرم مزاج ہے نرم مزاج ہے نرم مزاج ہے جیڑا کسے دے چہرے دی مسکراہٹ نہیں چھیندا جیڑا بندہ اپنی ضد دی وجہ تو کسے دی خوشی دا قتل نہیں کردا چوتھا عمل سن لو نبی پاک نے فرمایا اے میرے اللہ توجہ کریو اے بڑی ضرورت جی اس عمل دی اے میرے اللہ میں تیرا نبی دعا کرنا ایک بندے دے کولوں وعدہ گھاٹا ہو گیا حدیث سنیو انہیں کسے تے کوئی ظلم کر لیا زیادتی کر لی مال کھو لیا کوئی گالی دیتی تھپڑ مارتا کوئی کمی بیشی ہو گئی ادھر ویکھیو ہفتہ گزریا 2 ہفتے گزرے وہ دے دل چ خیال آیا یار مر جانا ہے تے رب العالمین دی عدالت اندر ٹر جانا ہے انہیں جے کل قیامت نو شکایت لا لئی تے مینوں نیکیاں دینیاں پیڑیاں نے تے نیکیاں تے اگے ہی میرے کو ہے کوئی نہیں نبی پاک فرماندے نے جیڑا بندہ اس طرح دے بندے کو جا کے کہندا پاؤ میرے کو وعدہ گھاٹا ہو گیا یار میں کوئی گال دپڑ کر بیٹھا تینوں مار بیٹھا تیرے نال مالی زیادتی کر بیٹھا آ بھراوا تیرا حق بندا ہے اے اپنا حق لے لے مینوں اللہ واسطے معاف کر دے نبی پاک فرماندے نے جیڑا بندہ مرن تو پہلے اپنا معاملہ کسے بندے کول جا کے صاف کر لیندا ہے میں رب دا نبی دعا کرنا اللہ ایسے میرے امتی تے رحم فرما دے شیطان دا بیڑا گرک ہوئے شیطان آندا ہے جا کے معافی منگے گا یا معاف کرے گا تیری عزت نہیں رہے گی خاندانہ دا بیڑا غرق جماعتاں دا بیڑا غرق مسلمان آپس اندر گتھم گتھی اور لوگوں تو انہوں رب دا واسطہ دے کے کہنا جے پرا نہ وعدہ گھاٹا ہو گیا کزن نہ وعدہ گھاٹا ہو گیا محلے دار نہ وعدہ گھاٹا ہو گیا رب دا واسطہ دے کے کہنا معافی مانگ کے معاملہ صاف کر فرمایا اللہ پاک ایسے بندے تے رحم کرے اگر کوئی کو وعدہ گھاٹا کسے نہ ہو جائے کہ اس کو جا کے معافی مانگ لوے ہن ایماندار نہ دسو ایک بندہ ہے بھی سخت مزاج ہے میرے نال ویکھیو ظلم نہیں کردا ہے چوری نالے سینہ زوری ظلم بھی کردا ہے پھر ہٹ درمی بھی کردا ہے تے آندا یا اللہ میرے تے رحم کر دے صرف ایک واقعہ سنے ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی نبی پاک کول آئے کہنے لگے اللہ دے نبی علیہ السلام میں ہلاک ہو گیا کی ہویا اللہ دے نبی علیہ السلام دی میری لونڈی سی بکریاں 4 دی سی بھائی او دی غفلت دی وجہ تو بھیڑیا ایک بکری لے گیا تے میں او دے تھپڑ ماریا ادھر ویکھو تے اللہ دے نبی میں کل قیامت والے دن کو تھپڑ نہیں کھا سکدا گواہ ہو جاؤ انہوں میں معاف کیتا آزاد کیتا نبی پاک فرمان لگے اس لونڈی نو میرے کو لے کے آ گئی آپ نے فرمایا 10 این اللہ اللہ کتھے وے انہیں آکھیا اللہ عرش تے وے آسمان تے وے آپ نے پوچھیا میں کون ہاں کہنے لگی تسی اللہ دے رسول ہو آپ نے فرمایا انہوں آزاد کر دے ایک تھپڑ ماریا انہی دیر تک رات نو نیند ہی نہیں آئی جنی دیر تک انہیں لونڈی نو آزاد نہیں کر دیتا رب دا واسطہ دے کے کہنا پتر فیر کرن تو پہلے بیٹا ادھر وے ہاتھ اٹھان تو پہلے او بیٹا اور کسے نو بے عزت کرن او پترا کسے بڑے نو بے عزت کرنا بھی کوئی عزت ہے رب دا واسطہ دے کے کہنا کسے دی غربت دا مذاق نہ اڑائی کسے دی بیماری دا مذاق نہ اڑائی بیٹھ جا بیٹا او بیٹا کسے دی بیٹی دا مذاق نہ اڑائی کسے دی برادری دا مذاق نہ اڑائی تینوں اللہ نے عزت چوتر پیسہ روپیہ علم فضل مقام مرتبہ اس لیے نہیں دیتا تو خلق خدا نو ذلیل کرے کہ انہاں دا جینا حرام کرے غصہ نہ کرے وہ انسانی شکل اندر بھیڑیے انسانی شکل اندر درندے انسانی شکل اندر جانور ایک دوسرے دی عزت دے پیاسے ایک دوسرے دے خون دے پیاسے وہ تینوں تے جانوراں دے نال بھی نرمی کرن دا حکم ہے تیرے رویے تو تیری بیوی پریشان تیری سکیاں بھیڑیاں پریشان تیرے بھائی پریشان تیرے والدین پریشان یعنی ربا میرے تے رحم کر دے آخری عمل سنو انشاءاللہ میں دعا کرنا یہ ہن میں 5 عمل تواڈے کو سننے جے تے انعام ہی میں تانوں انشاءاللہ دینا ہے پہلا عمل اثر تو پہلے کنیا رکھتا نہیں انج نہیں پھر سارے بولو اثر تو پہلے کنیا رکھتا کٹھیاں بھی پڑھ سکتے ہو پر بہتر ہے کہ 2 کر کے پڑھو اثر تو پہلے کنیا رکھتا دوسرا عمل جیڑی بیوی رات دے ٹائم خامد نو بیدار کرے یا جیڑا خامد اپنی بیوی نو بیدار کرے تیسرا عمل نرم مزاجی اور چوتھا عمل دیکھو جی میں انسان ہاں میرے کو وعدہ گھاٹا ہو سکتا ہے پاجی کو ہو سکتا ہے عالمگیر صاحب کو ہو سکتا ہے ویر میرے کو ہو سکتا ہے انسانیت پتہ کی ہے مسلمانی کی ہے ہائے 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 نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ لو
آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جے میرے کو وادی گھاٹی ہوئی ہے تو دنیا تے معاف کر دیو، یاد جناب واقعہ؟ ایک صحابی کہنے لگے اللہ دے نبی صفاں سدیاں کردیاں تسی میرے پشت تے لاٹھی ماری سی، اللہ دے نبی میں تواڈے کولوں بدلہ لینا چاہنا، تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پشت مبارک کمر مبارک بدلے لئی پیش کر دیتی ہے۔ صحابہ دے سناٹا چھا گیا، وہ اے کی ظلم کر لگا ہے؟ تے نبی پاک نے جو پشت مبارک کمر مبارک کی تھی تے کہنے لگا اللہ دے نبی جی تو میرے لاٹھی ماری سی وہ تو میری کمر تے کپڑا نہیں سی، نبی پاک نے کپڑا بھی اٹھا لیا تے صحابی نے گھٹ کے جفا پا لیا تاکہ میرا جسم نبی پاک دے جسم نہ لگ جاوے تے اللہ میرے تے جہنم دی اگ نو حرام کر دے۔ گل سنو ویریو، آکڑا نہ کچھ نہیں پت لبدا، بڑے بڑے آکڑ خاں پہ نہیں قبرستان، کوئی جا کے دعا نہیں کرتا، کسے پلیکھے چ نہ ماریا جائیں، اللہ دی قسمیں اج کل دے یار چج نہ جنازہ بھی نہیں پڑھتے۔ نرم مزاج بن، رحم دل بن، نفل پڑھن والا بن، گھر دا ماحول اپنا بہتر کر۔ زندگی رب نے ایک واری دتی ہو، اے بار بار نہیں ملدی، نہیں رہنا یار پیاریاں نے ٹہ جانے محل چ باریاں نے، ایتھے فقیراں وانگ بسیرا اے، نہ کچھ تیرا نہ کچھ میرا اے، ایتھوں نظر بچا کے اور چلیے ساڈا اگے سفر لمبیرا اے، میرے ویر مسافر سوچ ذرا اس جگ دا اکو پھیرا اے۔ لڑ لڑ کے عمر گزار دیتی ہوں تے غصہ نہ کری، کرتوت تیرے پلے پتہ کی ہے، تینوں ناظرہ قرآن نہیں پڑھنا ہوندا۔ دسو میں تواڈے جو کنے بندے کھڑے کراں جنہاں نوں آیت الکرسی دا ترجمہ نہیں آوندا؟ دسو میں تواڈے جو کنے بندے کھڑے کراں جنہاں نوں قل اعوذ برب الفلق دا ترجمہ نہیں آوندا، قل اعوذ برب الناس دا ترجمہ نہیں آوندا؟ خلق خدا نو معاف کر، رشتہ داراں نو معاف کر، نرم مزاج بن، ہاتھ چ نورانی قاعدہ پکڑ، انہاں بچیاں نہ آ کے صف اندر بیٹھ۔ آخری عمل سن لو، فرمایا وَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ جڑا بندہ اثر تو پہلے دو دو کر کے 4 رکعتاں پڑھ لے، جڑی بیوی خامد نو یا خامد اپنی بیوی نو اٹھائے، جڑا بندہ نرم مزاج ہے، شاید دین لگا، شاید لین لگا، تقاضا کر لگا، تے چوتھے نمبر تے جڑا بندہ اگر وعدہ کاٹا ہو جائے اچھی بولو آکڑ دا، بلکہ جا کے معافی مانگدا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پاجی میں حدیث اٹھانا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اچھی بولو قسم چکن دی لوڑ، آخری گلاں نے سارے بولو ساڈے نبی پاک نو قسم چکن دی لوڑ۔ آپ نے فرمایا والذی نفسی بیدہ، صحابہ مینوں اس رب دی قسم جے جے دے ہاتھ وچ میری جان جے، نہ معاف کر کے عزت چ گھاٹا ہوندا جے، نہ معافی مانگ کے عزت چ گھاٹا ہوندا۔ پنجویں تے آخری گل فرمایا رحم اللہ عبدن سمع مقالتی فحفظھا وواھا ثم ادھاھا کما سمعھا۔ اے میرے اللہ میں تیرا نبی دعا کرنا جیڑا میرا امتی میری حدیث سنے، دھیان کریو میرے ال، جیڑا میرا امتی میری حدیث سنے، جی میں تانوں کنیاں دی ماشاءاللہ سنائیاں نے، حدیث سنے یاد کرے پھر انہوں اگے بیان کرے۔ نبی پاک فرماندے نے جیڑا میرا امتی میری گل دھیان نہ سنے یاد کر کے اگے بیان کرے، میں تیرا نبی دعا کرنا اللہ ایسے میرے امتی نے میرا مول پایا، میری عزت کیتی ہے، اللہ اللہ رحمتاں دے سارے دروازے ہی کھول دے۔ بھائی جان ساڈا عقیدہ ہے سینے ٹھنڈ پاؤ تاکہ میں اپنا مسلک بھی بیان کرا، سارے بولیو پھر میں دعا کر لگا جے اے قرآن بھی شفا ہے تے مل کے بولو نبی پاک دی حدیث بھی، انج نہیں قرآن بھی شفا ہے تے نبی پاک دی حدیث بھی۔ کیوں؟ سونا لب اپنے جدو کھولدا سی، اور سونا لب اپنے جدو کھولدا سی، او تے رحمت موتی رولدا سی، جدا بولنا رب دا قرآن آیا، کائنات دا بن کے امام آیا، جیدی عظمت دی پہ تم گئی ہے، کل نبیاں دا سلطان آیا، لوکی پوج دے پیسن قبرانو۔ کمالیا دے باسیو تو بخاری ترجمے والی گھر نہیں رکھی، تیرا بیڈ ہوئے گا 12 لاکھ دا تینوں مبارک، تیرا بیڈ ہوئے گا 5 لاکھ دا تینوں مبارک، تیرا بیڈ ہوئے گا 2 لاکھ دا تینوں مبارک، تیرا بیڈ ہوئے گا 50,000 دا تینوں مبارک، لیکن
दस मैं तेरे 50,000 दे बैड नूं की करा जे उत्थे 1500 रुपए दी रियाज़ो सालिहीन मुतरजम नहीं पई। रब दा वास्ता दे के कहना ओ ठीक है तुम अपने घर च टीवी रखना है ते तेरी मर्जी, ठीक है तू अपने घर च जो रखना है तेरा घर है, पर मैं तेनू मशवरा देना जे रब ने पैसा दिता ही ना किसी एक कमरे च अपनी बैठक च बेडरूम च हदीस दियां किताबां भी रख। मिल के बोलो जिवें कुरान शिफा है सारे बोलो हदीस भी। लोकी पूजदे पैसन कबरां नूं, कुछ कबरां नूं कुछ हजरां नूं, इन्हां दर दर दे आम पुजारियां नूं सोना एक दर ते झुकाना आया। कायनात दा बन के इमाम आया जिदी अजमत दी पै तुम गई है, कुल नबियां दा सुल्तान आया फदे हौसले कुल कमजोरां दे, टुट जोर गए शाह जोरां दे, जिदे हुस्न दी रब भी तारीफ करे ओ सोना दुखियां नू रब ना मिलाना आया। हदीस पढ़े लो जी गल खत्म हो गई जे ध्यान करियो इन्हां बच्चियां ते गल खत्म करनी है। बंदा हदीस ध्यान नाल सुने याद करे अगे बयान करे ते रब ओदे ते रहम करदा है, ते जेड़े दिन रात कुरान याद करके जिन्हां सारी जिंदगी अगे बयान करना। यार मैं आखिर ते गल करा शुक्र अदा करो किसी जवारीए नाल नहीं बैठे, बदकारा औरतां नाल नहीं बैठे, थिएटरां च नहीं बैठे, अल्लाह दी कसम अल्लाह दा शुक्र अदा करो इन्हां मासूम बच्चियां दे नाल बैठे। भाजी वजीरे आला दी इज्जत क्यों है कि पंजाब दा वजीर है, वजीरे सेहत दी इज्जत क्यों है जी साडे सूबे दा सेहत दा वजीर है, ते ऐ ते रब दे कुरान दा वजीर है भैया, ते वजीरे कुरान बैठा जवारी दी इज्जत, शराबी दी इज्जत, हरामखोर दी इज्जत, दुनियादार दी इज्जत, ते जेड़ा वजीरे कुरान है जेड़ा वजीरे दीन है इन्हां बच्चियां दे दस्तो बाजू बनो। अल्लाह जानदा जे इन्हां बच्चियां नूं जे तुसीं सोने दे नवालियां च भी खिलाओ ना सोने दे चमचियां अंदर इन्हां बच्चियां दी इज्जत दा हक अदा नहीं कर सकदे। मैं अल्लाह दिता साहब जफर इकबाल साहब ग्रामीय कदर कारी साहब मोहतरम मेहमाना ने ग्रामीय कदर पूरे इलाके दे लोगां नूं दस्त बस्ता गुजारिश करांगा अगर चाहते हो ना आखिरी मेरा जुमला सुन लो, ना मैं आलम जे ना मैं खतीब जे, एक दर्द लई फिरना एक जुमला मेरा आखिरी सुनियो जे चाहते हो ना अल्लाह तुहानू ते तुहाडी नस्ल नू जवाल तो बचावे, पुत्र इधर वे एक्सीडेंट तो बचावे, अल्लाह अपनी पकड़ तो बचावे, अल्लाह तेनू इत्थे भी उच्चियां करे ते अगे भी उच्चियां करे। इन्हां पुत्रां दे नाल अपने पुत्रां नालों बहुता प्यार करया कर, अल्लाह तेनू दोवां जहानां दी इज्जत अता कर देवेगा। जदों कोई हाफिज़े कुरान वेखे ना छाती चौड़ी करके अपने सीने ना ला, अल्लाह दे दीन दा वजीर है, रब दे कुरान दा वजीर है। और मैं सलूट करना इधर वेखो उन्हां मापियां नूं कि जिस दौर अंदर मदारस नूं डिग्रेड किया जा रहा सी, मौलवी दी इहानत की जा रही सी, उस दौर अंदर तुसी अपने बच्चे कुरान लई वकफ कीते ने, तुसी अपने बच्चे अदारियां दे हवाले कीते ने। इंशाअल्लाह तुसी रब दे वली हो, अल्लाह दे मुकर्रब हो, और मेरी सिद्के दिल दे नाल दुआ है मेरी मस्जिद गूंज जानी चाहिए अल्लाह इन्हां बच्चियां नूं कुरान दा इमाम बना दे। सारे नहीं बोले अल्लाह इन्हां बच्चियां नूं कुरान दा इमाम बना दे, अल्लाह इन्हां बच्चियां नूं हदीस दा इमाम बना दे। मैं माशाअल्लाह तुहाडे सामने किन्ने अमल बयान कीते ने, बाकी फिर बयान करने किन्ने बयान कीते ने। जेड़ा बंदा असर तो पहले किन्नियां रकअतां पढ़े, जेड़ी बीवी खामद नूं उठाए या खामद, और तीसरे नंबर ते जेड़ा बंदा नरम मिजाज है, चौथे नंबर ते जिहदे कोल वादा घाटा हो जाए जाके माफी मांग लिया, ते पंजवें नंबर ते जेड़ा हदीस ध्यान ना सुने याद करे ते अगे बयान करे। नबी पाक मैं अल्लाह पाक इन्हां पंजां ते रहम फरमा दे, जो कुछ लिखिया विच नसीब साडे पाओ इधर वे। अच्छा एक वजीफा सुन लो यार, जेड़ा बंदा चाहता ना कि अल्लाह इधर वेखियो इंज ही रावां खोल दे सारियां, एक छोटा जिहा वजीफा अज मेरे को लै जाए, पढ़ते रहा करो, बहिंदे उठते सलाम फेरन तो पहले भी पढ़िया करो ते सजदे च भी पढ़िया करो। वजीफा पता केड़ा? या हय्यो या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। सुनाओ हजरा, या अल्लाह जेड़ा हुण मैनू सुनावे ना उन्होंने मैदाने रफात च पढ़न दी तौफीक देई। सुनाओ हजरा। लो जी सारे ईमानदार ना बोलो फिर मैं दुआ करा, फिर सुनाओ। हाँ पाजी हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ना 9 साल नबी पाक की खिदमत की थी। 9 साल, कितने साल?
ਤੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਆਂਦੀ ਚੱਲਣੀ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਤਬੀਅਤ ਨਸਾਜ਼ ਹੋਣੀ, ਵਾਧਾ ਘਾਟਾ ਹੋਣਾ, ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾ ਬੁੱਲ ਹਰਕਤ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਸਰਕਾਰ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਬੁੱਲੀਆਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣਨਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੀ ਪੈ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਯਾ ਹਯ्यु या कय्यूम बिरहमतिक अस्तगीस, और जिंदा रहने वाले, जिंदगी देने वाले, संभलने वाले, संभालने वाले, अल्लाह मैं पैसे दे बलबोते ते तेरे को मदद नहीं मांगदा, दौलत दे बलबोते ते मदद नहीं मांगदा, ओहदे दे बलबोते ते मदद नहीं मांगदा, बिरहमतिक अस्तगीस, अल्लाह मैं तेरे कोलों मदद मांगना ते तेरी रहमत दे सहारे मदद मांगना। ऐ वजीफा पढ़ो, रब औलाद देगा, रब बरकत देगा। असर दे 4 नफल पढ़ के वजीफा पढ़ो। हुण तुसीं घरां नूं जाना है मोटरसाइकिलां ते पढ़दे जाओ या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिक अस्तगीस। जो कुछ लिखिया है विच नसीब साडे, ओही तू लैना, ओही मैं लैना, मेरियां तेरियां आकड़ां किस कारे, तू भी टै पैना ते मैं भी टै पैना, सद्दा आया ते बुकला मार टुरना, ना कुछ तू लैना ना कुछ मैं लैना, जो गुजरेगी सो जान अपनी ते ओही तू सहना ओही मैं सहना, मेरा तेरा मुसाफरा की झगड़ा, ना तू रहना। इधर वेख भा, इको यारी कल्ले रब वाली, बाकी यारियां सब खवारियां नहीं। जिन्हां रब दियां यारियां छड़ दित्तियां, उची बोलो ना जितियां बाजियां भी